अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.293 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 293 और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 270। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अनफक़्तुम मिन नफ़क़तिन औ नज़रतुम मिन नज़रिन फ़इन्नल्लाह यअलमु वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। वमा रूट वर्ड मीम अलीफ से है, माने और जो, एंड वॉट एवर। अनफक़्तुम नून फा काफ से है, माने तुम खर्च करोगे, यू स्पेंड। मिन मीम नून से है, माने से, ऑफ। नफ़क़तिन नून फा कॉफ से है, माने कोई खैरात, आर्म्स और चैरिटी। औ अलीफ वाव से है, माने या और। नजर तुम नून जाल रॉ से है, माने तुम नजर मानो, यू वो। मिन मीम नून से है, माने से, ऑफ। नजरिन नून दाल रॉ से है, माने कोई नजर, वाओ। फ़इन्ना अलीफ नून नून से, माने तो बेशक। देन इंडीड अल्लाह अलीफ लाम हा से है, माने अल्लाह अल्लाह। यअलमु आइन लाम मीम से है, माने उसे जानता है, नोज इट। वमा मीम अलीफ से है, माने और नहीं, एंड नॉट। लिज़्ज़ालिमीना वो लाम मीम से है, माने जालिमों के लिए, फॉर द रॉन्ग डूअर्स। मिन मीम नून से है, माने कोई, एनी। अंसारिन नून स्वाद रॉ से है, माने मददगार, हेल्पर्स। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। वमा अनफ़क़्तुम मिन नफ़क़तिन, और जो तुम कुछ खैरात करते हो, और नज़र तुम मिन नज़रिन, या तुम कोई नज़र मानते हो, फ़इन्नल्लाह यअलमु, तो बेशक अल्लाह उसे जानता है। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और जालिमों के लिए कोई मददगार नहीं। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। और तुम जो कुछ खैरात करते हो या तुम कोई नजर मानते हो, तो बेशक अल्लाह उसे जानता है, और जालिमों के लिए कोई मददगार नहीं। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। वमा अनफ़क़्तुम मिन नफ़क़तिन, एंड वॉट एवर आर्म्स यू स्पेंड आउट, और नज़रतुम मिन नज़रिन, or whatever vow you make, فَإِنَّ يَعْلَمُ, then indeed Allah knows it. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ, and not for the wrongdoers any helpers. Complete translation देखें. And whatever alms you spend out, or whatever vow you make, then indeed Allah knows it, and not for the wrongdoers any helpers. तफसीर आयत देखें। नजर किसी ऐसी इबादत को अपने ऊपर लाजिम कर लेने को कहते हैं कि अगर वो इबादत ये खुद अपने ऊपर वाजिब ना करे तो वो इबादत उस पर लाजिम नहीं होती। यानी नजर ऐसी इबादत नहीं है जिसको अल्लाह ने बंदों पर लाजिम किया है, बल्कि नजर एक ऐसी इबादत है जो बंदा खुद अपने आप पर लाजिम कर लेता है, और अगर वो अपने आप पर लाजिम ना करे तो उसका अदा करना वाजिब नहीं है। नजर खालिस अल्लाह ताला के लिए होती है और ये जायज है, यानी जो नजर खालिस अल्लाह के लिए मानी जाती है वही जायज है। नज़र का ये अमल सिर्फ इस्लाम में नहीं बल्कि इस्लाम से पहले साबिक़ा मज़ाहब में भी राइज था, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए ही ये जायज़ नहीं बल्कि पिछली उम्मतों के लिए भी ये जायज़ था। चुनांचे हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का ये कौल कुरान में मज़कूर है, इन्नी नज़रतु लिर्रहमानि सौमन फलन उकल्लिमल यौमा इंसिया, मैंने रहमान के लिए रोज़े की नज़र मानी है, इसलिए आज मैं किसी आदमी से बात नहीं करूँगी। यानी बीबी मरियम अलैहिस्सलाम ने ये नजर मानी थी अल्लाह की रजा के लिए कि वो चुप का रोजा रहेंगी, किसी से बात नहीं करेंगी। इस आयत यानी सूरह बकरा आयत नंबर 270 में अल्लाह ताला नजर का जिक्र करते हैं। वमा अनफ़क़्तुम मिन नफ़क़तिन औ नज़रतुम मिन नज़रिन फ़इन्नल्लाह यअलमु, और तुम जो कुछ खैरात करते हो या तुम कोई नजर मानते हो तो बेशक अल्लाह उसे जानता है। यानी जो कुछ तुम खर्च करो और जहाँ कहीं खर्च करो और जैसी नजर मानो और जिसके लिए मानो, अल्लाह ताला सब कुछ जानता है। यानी अल्लाह ताला को तमाम बातें मालूम है कि हम क्या खर्च करते हैं, कहाँ खर्च करते हैं, हमारा माल कहाँ से कमाया हुआ है, वो हलाल है या हराम है, और जो खर्च करते हैं तो उसके पीछे हमारी नीयत क्या है। इसी तरह जब हम नजर मानते हैं तो अल्लाह ताला जानता है कि हमने किस चीज की नजर मानी, क्यों नजर मानी, हमारी नीयत में इखलास कितना है, ये सब अल्लाह ताला
جانتا ہے، اللہ ان باتوں سے اچھی طرح واقف ہے، اور تمہاری نیت کے مطابق تمہیں ثواب و عذاب دیا جائے گا۔ اور جو اس سلسلے میں ظلم کرتے ہیں اور غریبوں کا حق مارتے ہیں اور انفاق نہیں کرتے، ان کا کوئی مددگار نہیں۔ یعنی جب بندہ اللہ کی راہ میں خرچ کر رہا ہے تو بندے کو چاہیے کہ لوگوں کے حقوق ادا کرے، سب سے پہلے اپنے گھر والوں کا حق ادا کرے، پھر قریبی رشتہ داروں کا حق ادا کرے، پھر دور کے رشتہ داروں کا حق ادا کرے، پڑوسیوں کا حق ادا کرے۔ اس طرح سے کئی درجات میں لوگوں کے حقوق ہیں، ان تمام کے حقوق کو ادا کرے تاکہ اللہ ان سے راضی ہو۔ اگر بندوں کے حقوق ادا کرنے میں ہم سے ناانصافی ہوتی ہے، ظلم ہوتا ہے، تو پھر اللہ ہمارا مددگار نہیں، اللہ کی رضا ہمارے ساتھ نہیں۔ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ، اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مسلمان صحابہ اپنے مشرک رشتہ داروں کے ساتھ سلوک کرنا ناپسند کرتے تھے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا اور یہ آیت اتری اور انہیں رخصت دی۔ یعنی جب صحابہ کرام اسلام میں داخل ہوئے تو ان کے گھرانے جو ابھی شرک پر تھے، ان کے ساتھ نیکی اور بھلائی کا معاملہ کرنا، خاص طور پر ان کو صدقہ خیرات دینا، ان باتوں سے صحابہ کرام اجتناب کرتے تھے، اس کو ناپسند کرتے تھے۔ یہ بات جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں رخصت دی، انہیں اجازت دی کہ اپنے نان مسلم ریلیٹیو جو ہیں ان کے ساتھ بھی خیر و بھلائی کا معاملہ کرے، صدقہ خیرات میں انہیں بھی شامل کرے۔ فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے صدقہ صرف مسلمانوں کو دیا جائے۔ جب یہ آیت اتری تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر سائل کو دو، گو وہ کسی مذہب کا ہو، یعنی کسی بھی ریلیجن کے آدمی کو ہم چیریٹی دے سکتے ہیں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب یہ آیت اتری۔ یہاں فرمایا تم جو نیکی کرو گے اپنے لیے ہی کرو گے، جیسے اور جگہ ہے من عمل صالحا فلنفسہ ومن اساء فعلیہا، جو کوئی نیک کام کرتا ہے وہ اپنے ہی لیے کرتا ہے، اور جو کوئی برائی کرتا ہے تو اپنے سر پر وبال لیتا ہے۔ یعنی بندہ اگر ایک پیسہ بھی صدقہ کرتا ہے، خیرات کرتا ہے، تو اس کا نفع اسی کی ذات کو ہے۔ اسی طرح کوئی بندہ رائے برابر بھی کسی کے ساتھ برائی کرتا ہے تو پھر اس کا وبال بھی اسی کے ساتھ ہے۔ نیک نیتی سے دینے والے کا اجر تو اللہ کے ذمہ ثابت ہو گیا۔ اب خواہ وہ مال کسی نیک کے ہاتھ لگے یا بد کے یا غیر مستحق کے، اسے اپنے خسد اور اپنی نیک نیتی کا ثواب مل گیا۔ یعنی کوئی بندہ اچھی نیت کے ساتھ مال خیرات کرتا ہے، صدقہ کرتا ہے، لیکن اگر غفلت سے کسی ایسے آدمی کے ہاتھ لگ جائے جو مستحق نہ ہو، تب بھی اس بندے کا ثواب فکس ہو گیا، کیونکہ اس کی نیت اچھی تھی۔ جبکہ اس نے دیکھ بھال کر لی پھر غلطی ہوئی تو ثواب ضائع نہیں جاتا، اسی لیے آیت کے آخری میں بدلہ ملنے کی بشارت دی گئی ہے۔ بخاری و مسلم کی حدیث میں آیا کہ ایک شخص نے قصد کیا کہ آج رات میں صدقہ دوں گا، لے کر نکلا اور چپکے سے ایک عورت کو دے کر چلا آیا۔ صبح لوگوں میں باتیں ہونے لگی کہ آج رات کو کوئی شخص ایک بدکار عورت کو خیرات دے گیا۔ اس نے بھی سنا اور اللہ کا شکر ادا کیا، پھر اپنے جی میں کہا آج رات اور صدقہ دوں گا، لے کر چلا اور ایک شخص کی مٹھی میں رکھ کر چلا آیا۔ صبح سنتا ہے کہ لوگوں میں چرچا ہو رہا ہے کہ آج شب ایک مالدار کو کوئی صدقہ دے گیا۔ اس نے پھر اللہ کی حمد کی اور ارادہ کیا کہ آج رات کو تیسرا صدقہ دوں گا، دے آیا۔ دن کو پھر معلوم ہوا کہ وہ چور تھا تو کہنے لگا اللہ تیری تعریف ہے، زانیہ عورت کے دیے جانے پر بھی، مالدار شخص کو دیے جانے پر بھی اور چور کو دینے پر بھی۔ خواب میں دیکھتا ہے کہ فرشتہ آیا اور کہہ رہا ہے تیرے تینوں صدقے قبول ہو گئے۔ شاید بدکار عورت مال پا کر اپنی حرام کاری سے رک جائے اور شاید مالدار کو عبرت حاصل ہو اور وہ بھی صدقے کی عادت ڈال لے، اور شاید چور مال پا کر چوری سے باز رہے۔ یعنی ایک شخص نے 3 مرتبہ صدقہ کیا اور 3 مرتبہ بھی اس نے اچھی نیت کے ساتھ صدقہ کیا، لیکن جن کو صدقہ کیا وہ دراصل مستحق نہیں تھے، لیکن چونکہ اس کی نیت اچھی تھی اللہ تعالیٰ نے اس کے صدقے کو قبول فرمایا کہ عین ممکن ہے کہ اس کے صدقے کے سبب وہ 3 افراد صحیح راستے پر آ جائیں جو کہ غلط راستے پر تھے۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ نظر ماننا اسلام میں جائز ہے بشرطے کہ وہ خالص اللہ کی رضا کے لیے مانی جائے۔ صدقہ و خیرات کسی بھی مذہب و قوم کے لوگوں کو دی جا سکتی ہے بشرطے کہ مقصد صرف اللہ کی رضا ہو۔ اللہ باریک بین ہے، بندے نے کس نیت سے صدقہ خیرات کیا اور کس نیت سے نظر مانی، کیا مانی، وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ نظر و نیاز کرتے وقت بھی انصاف سے کام لیں۔ ناانصافی اور ظلم کو اللہ پسند نہیں کرتا اور نہ ہی اس کا کوئی مددگار ہوتا ہے۔ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ، اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں۔ وَآخِرُ دَعْوَانَا أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔